اللہ کا شکر ہے، دعا ہے بھائی، دعا ہے آپ کی جی بھائی، آپ کو پتا ہی ہے بھائی جی جمعرات آتے ہیں، جمعرات وہ آتے ہیں تو صبح آ تو گئی ہیں، دو موبائل ہیں صبح، رات کی الگ صبح الگ، نہیں میں نیا آیا ہوں یہاں پہ، ارے حقیقت بولنا بھائی نیا آیا ہوں، رات والے کو دن والے ہوتے ہیں، نائٹ والے ہوتے ہیں، میں نے دونوں کو دے دیں، دن والوں کو دے دیں، نائٹ والوں کو، دن والوں کو الگ دیں گے، رات والوں کو الگ دیں گے، ہم ایک ہی دن تو ہوتا ہے، کمائیں گے کیا؟ نہیں ایک ہی دن تو ہوتا ہے، وہ تو آپ کی بات صحیح ہے، ہم کمائیں گے کیا، وہ تو بتائیں گے آپ یہ کماؤ، تو آپ نئے آئے ہو، آپ سے جو پہلے تھے وہ بھی تو ایسے ہی دیتے تھے نا، اچھا ہاں جو نئے آپ سے پہلے تھے وہ بھی تو ایسے ہی، آپ کی محبت ہے بھائی، نہیں ہماری یہ تو نفرت والی بات ہے، محبت کیا، کتنے پیسے دیتے تھے؟ 100 روپیہ بیٹا، 100 روپیہ اور کیا، 100 روپے میں بھائی ایمان بگڑا، 100 روپے میں 100 روپے دے دو یار، 100 روپے میں ایمان بگڑا، دے دو 100 روپے بھائی، جی بھائی افسوس کی بات ہے، یہ لفظ تو بالکل بھائی، رشوت دوں گا تو ایمان ہی بیچوں گا نا اپنا، اگر آپ اتنے نہیں ہے رشوت ہے بھائی، کیا ہے پھر، ہیں اگر نہیں دینا ہے، نہیں نہیں دینے کی بات تھوڑی ہے، میں اس کو بات کر رہا ہوں، آپ کو کیوں برا لگ رہا ہے یار، آپ کو کیوں برا لگ رہا ہے، آپ نے بات ایسی کی نا، پہلی مرتبہ آپ ہی بندے ملے ہو جو ایسی بات کی، پوری کراچی کے اندر کوئی ایسی بات نہیں کرتا ہے، جس نے جس طرح کی بات بولو، اب لازمی بات ہے آپ بول لو گے تو میں دے رہا ہوں نا، منع تھوڑی کر رہا بھائی، اب میں اپنے بندے سے بات کر رہا ہوں، وہ تو آپ کو برا نہ لگے نا یار، جو بات ہوتی ہے نا، تو میں نے کون سی نفرت والی بات کری ہے، میں نے تو اپنے بندے کو بولا 100 روپے میں ایمان بکرا بھیج دو، یار عجیب سی بات ہے بھائی، اچھا ابھی میں اپنی بیگم سے بات کر رہا ہوں، آپ یہ لو لیں، مہربانی کر لیں، صحیح ہے، ٹھیک ہے بھائی، لیکن 100 روپے میں واقعی ایمان ہی بک رہا ہے، اب میں نے اس میں کوئی غلط بات آپ کو بولی نہیں، آپ کو بری لگ گئی، اس کے لیے آپ فائدے میں ہو نا، دوسرے تو 500 1000 میں 2000 میں ایمان بھیجتے ہیں، آپ نے 100 روپے میں بھیج دیا تو آپ فائدے میں چلے گئے، اچھا چلے اوکے، وعلیکم السلام، اللہ کا شکر ہے جی بھائی، آپ کہنے آتے ہیں یار ہم نہیں دیتے، بڑی وہ بات آپ کی صحیح ہے، وہ بات آپ کی بالکل ٹھیک ہے، لیکن دیتے ہی نہیں ہے نا، بھائی مسئلہ یہ ہے، رشوت 1 روپے کی ہے، 100 روپے کی ہے، رشوت تو رشوت ہے نا، رشوت ہے بالکل، پھر کیا ہے، نہیں بھائی بندی تھوڑی ہے بھائی، ہاں تو نہیں ہے نا، دل کو تسلی تبھی تو کہہ رہے، کیا ہوا، قسم سے ابھی ابھی آیا ہوں، کام شروع بھی نہیں ہوا ہے، صحیح ہے، 1.5 گھنٹے میں آ جاؤ، غلطی کر دی یہاں پہ، پلانٹ کھول کے بھائی، پلانٹ کھول کے نہیں، ہفتے کی ہوتی ہے، روز 3 موبائل ہیں، تین موبائل نہیں ہے، صبح 3 الگ آئی ہیں، رات کی 3 والے الگ ہیں، رات والے الگ ہیں نا، اور شام والے الگ آئیں گے، بائک بھی تو آ رہی ہیں، بائک والوں کو نہ کیوں ہے، موبائلوں کو دو، موبائلوں بائک والوں کو نہیں دے، بائک والوں کو کیا بولے، آپ کا مسئلہ آپ دے نہ بھائی، ایسا نہیں کرو، ظلم تو نہیں کرو یار، قسم سے یہ تو ظلم ہو رہا ہے یار، بھائی 100 روپے دو، یار 2 منٹ ہولڈ کرو، یا 2 منٹ بعد کال کرو، میں کر رہا ہوں، ٹھیک ہے،
ویسے دے رہا جیسے مجھے دے رہا ہے, ٹھیک ہے بھائی. ہلو ایک منٹ ہو گیا جی بھائی, محبت میں ہفتے میں ایک دن آتے ہیں محبت میں آپ کے پاس. کس چیز کی محبت بھائی, کس چیز کی محبت؟ ہمارا خیال رکھتے ہیں تو آپ کا فرض ہے خیال رکھنا بھائی. کوئی اسپیشل کام تھوڑی کر رہے ہو آپ, خیال رکھ کے پھر اسپیشل کام نہیں کر رہے ہیں. ہاں آپ بھی تو اسپیشل بڑی کام کر رہے ہیں. تو میں کیا کر رہا ہوں, میں کوئی غلط کام کر رہا ہوں؟ منشیات بیچ رہا ہوں؟ نہیں آپ بتا تو دو بھائی, آپ میرا کوئی خاص خیال کر رہے ہو, کچھ کر رہے ہو آپ؟ ہم آئے تھے اپنے حساب سے, آپ نہیں. نہیں بس صحیح ہے, کون سی بات کر رہے ہو آپ کے, ہم خیال کرتے ہیں آپ کا. آپ کو گورنمنٹ پیسہ نہیں دیتی کیا؟ ہے جو لے رہے ہو, جو ڈیوٹی کر رہے ہو, گورنمنٹ پیسہ دیتی ہے نا؟ سونے کے لیے دیتے ہیں. ایک منٹ بات تو سن کے جائے. صحیح ہے, ٹھیک ہے, صحیح کہہ رہے ہو, سونے کے لیے دیتی ہے گورنمنٹ پیسہ. آپ کو بھی سونے کے لیے دیتی ہے بھائی گورنمنٹ پیسہ؟ آپ کو بھی گورنمنٹ سونے کا پیسہ دیتی ہے؟ اس چیز کا سونے کا پیسہ. صحیح ہے. ہلو جی جی بولیے.